गुजरावाला वजीर आजम के मुआविन खुसूसी अतातारर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। तो इसकी वजह यह है कि अदलिया के अंदर उनके सहूलतकार आज भी मौजूद हैं और हर गुजरते दिन के साथ उस सहूलतकारी के सबूत सामने आ रहे हैं। और आज सुबह जो ऑडियो आई है जिसमें फवाद चौधरी साहब और फैसल चौधरी साहब गुफ्तगू फरमा रहे हैं, वो आपस में क्या बात कर रहे हैं? वो जज साहिबान के दरमियान पैगाम रसानी की बात कर रहे हैं कि फलां साहब का पैगाम या फलां साहब की डिमांड फलां साहब तक पहुंचाई जाए, नंबर एक। नंबर दो, वो ये कह रहे हैं कि मुजाहिर नकवी साहब के लिए एक ट्रक तैयार है। अब ये बड़ा एक संगीन मामला है, बड़ा संजीदा मामला है कि जिन जज साहब को पहले ही जिनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का एक रेफरेंस दायर हो चुका था जिसमें आमदन से ज्यादा असासे लाहौर कैंट के उस प्लॉट की बात हुई, 4 कनाल का वो प्लॉट जिसकी कीमत 40 करोड़ है मगर वो 10 करोड़ में खरीदा गया, और जिससे खरीदा गया उसने एक दिन पहले वो खरीदा था, तो लेयरिंग की गई, उसका कोई ना जवाब पेश किया गया है ना उसकी कोई सफाई दी गई है। और ये देखें, हमारा मुतालबा बिल्कुल सिंपल है कि ये रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए, क्योंकि ये अब तक मुकर्रर नहीं किया जा सका और ये ताखीर का शिकार है। मामलात मजीद संगीन हो रहे हैं और आज की ऑडियो में वो ट्रक का जिक्र, अब ये कोई आमों का ट्रक तो नहीं है, ये बिल्कुल वाज़ेह है कि ये किस चीज का ट्रक है। और मैं सोशल मीडिया पे देख रहा हूं एक रकम का जिक्र हो रहा है कि ये ट्रक जो है ये एक मखसूस रकम के लिए कोड वर्ड के तौर पे इस्तेमाल किया गया। ये इंतहाई अफसोसनाक है कि फवाद चौधरी साहब पैगाम रसानी भी कर रहे हैं एक अदालत और दूसरी अदालत के माबैन, और उसमें अपना सियासी असर रसूख भी इस्तेमाल कर रहे हैं। और एक जज साहब जिन पे पहले ही इल्जामात हैं, जिनके खिलाफ रेफरेंस आ चुका, जिनके खिलाफ पाकिस्तान बार काउंसिल और सूबाई बार काउंसिल्स की मुज़म्मती करारदादें आ चुकी, उनके हवाले से बात हो रही है कि उनके लिए एक ट्रक तैयार है। अगर ये मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में नहीं जाता और इसको मजीद ताखीर का शिकार किया जाता है तो ये तो हर गुजरते दिन के साथ मजीद इल्जामात सामने आ रहे हैं। और जो पार्टी बात कर रही है, मरियम नवाज शरीफ साहिबा बात कर रही हैं दोहरे निजाम अदल के हवाले से, तो फिर ये तो बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि अदलिया में ऐसे लोग मौजूद हैं जो इमरान अहमद न्याजी के सहूलतकार हैं और उसको वो सहूलियात मुयसर हैं जो बाकी सियासी पार्टी के रहनुमाओं को नहीं है। उसकी बेल हो तो उसको टाइम दिया जाता है कि सुबह दोपहर शाम, फिर कई दिन गुजर जाते हैं, फिर कहा जाता है कि आपको कब आपकी सहूलत है, आप कब तशरीफ ला सकते हैं, सुबह आ जाइए, दोपहर आ जाइए, शाम आ जाइए। तो क्या वजह है कि काजी फायदीसा साहब की अहलिया को तो कटहरे में खड़ा किया गया, मगर ये ऑडियो दर ऑडियो आने के बाद, लाहौर के प्लॉट के सबूत आने के बाद, अकाउंटों की डिटेल्स आने के बाद भी मुजाहिर अली वो कहते मैं चीफ जस्टिस को अपनी सफाई पेश करूंगा। तो देखिए, इस मुल्क का सबसे बड़ा अदल का इदारा जिसने इंसाफ फराहम करना है लोगों को, अगर उनमें बैठे ही एक जज साहब के खिलाफ ये इल्जामात सामने आए हैं तो ये कौम के सामने क्लियर होने चाहिए और इसकी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इसको समाअत के लिए मुकर्रर करके इस पे बाकायदा इसकी समाअत करके दूध का दूध पानी का पानी हो, ताकि कौम को पता हो कि ये इल्जामात जो थे वो लगाए गए थे और तहकीकात में ये चीज सामने आई है। तो ये इंतहाई काबिल मजम्मत है, इंतहाई काबिल अफसोस है। हम हर रोज ये बात कर रहे हैं कि हमें ये नजर आ रहा है कि कुछ ऑनरेबल जजेस का झुकाव इमरान न्याजी साहब की तरफ है। तो आज की ऑडियो और पिछली ऑडियो को मिलाएं कि मोहम्मद खान भट्टी जो कल ईरान की सरहद पार करने की कोशिश में, फरार होने की कोशिश में गिरफ्तार हुए, उनके साथ एक ऑडियो थी, और आज जो ऑडियो आई है फवाद चौधरी साहब को कहने के लिए कुछ नहीं बचा और हमें सजा दिलवाने की बात की जा रही है। सहूलतकारी की इंतहा देखें कि वो पैगाम दे रहे हैं कि इस्तगासा दायर किया जाए और 228 की कार्रवाई करके सजा दिलवाई जाए ताकि पीएमएलएन पे प्रेशर डाला जाए। ये इंतहाई अफसोसनाक है। और इस मुल्क में
اگر یہ دورہ نظام عدل رہا تو حالات مزید خراب ہوں گے. اور میں پہلے بھی کہہ چکا کہ ان جج صاحبان کا کیا قصور ہے جو ایمانداری کے ساتھ، فرض شناسی کے ساتھ حق حلال کی روزی روٹی کماتے ہیں. پورے ادارے کو خدارہ داغدار مت کیجئے، پورے ادارے پر یہ داغ مت لگنے دیجئے. اگر ایک شخص کے خلاف الزامات آئے ہیں تو اس کی تحقیقات کرنے میں کیا حرج ہے؟ اور دیکھیے کہ یہ توشہ خانہ کا ٹرائل فرد جرم آج تک عائد نہیں ہو سکی. میاں نواز شریف کا کیس تھا، روزانہ کی بنیادوں پہ باقاعدہ اس کی سماعت ہوتی تھی، سپریم کورٹ کے ججز کو نگران مقرر کیا جاتا تھا. آج ایک لاڈلا ہے جو عدالتوں کو ڈکٹیٹ کرتا ہے، جو عدالتوں پہ حملے کرتا ہے، جو مسلح جتھوں کے ساتھ عدالتوں کے ہاتھے میں کھڑا ہوتا ہے اور اپنی مرضی سے آتا ہے، مرضی سے جاتا ہے. اربوں روپے کی چوری ہے توشہ خانہ میں، ناقابل ضمانت وارنٹ جاری ہو چکے ہیں، 7 تاریخ کو سماعت کے لیے مقرر ہے. یہ کتنی دفعہ فرد جرم عائد ہونے سے اس کو بچایا جائے گا؟ کتنی دفعہ ٹیرین جیڈ وائٹ کیس میں تاریخ لی جائے گی؟ اور اس کو تاریخ کیوں ملتی ہے؟ میاں نواز شریف کو تو تاریخ نہیں ملتی تھی. یعنی یہ بدعنوان بھی ہے، یہ بدنیت بھی ہے، اس پہ اربوں روپے کے چوری کے الزامات ہیں، بیٹی کو ڈکلیئر نہیں کیا ہوا، پھر بھی دندناتا پھرتا ہے اس ملک میں. وہ عدلیہ کا کندھا استعمال کر رہا ہے اور اس کے لوگ ایک معزز جج کا نام لے کر لوگوں کو ڈرا دھمکا بھی رہے ہیں، اور ٹرکوں کی باتیں بھی اس ملک میں شروع ہو گئی ہیں. تو یہ ادارہ مقدم ہے، محترم ہے، اور اس نے انصاف لوگوں کو فراہم کرنا ہے. مگر اگر یہ معاملات رہے تو لوگوں کا پھر نظام عدل سے اعتبار اٹھ جائے گا. مکمل طور پہ اٹھتا جا رہا ہے دن بدن، مگر مکمل طور پہ اٹھ جائے گا. اور جب نظام عدل سے لوگوں کا اعتبار اور اعتماد اٹھ گیا تو لوگ آپس میں فیصلے کیا کریں گے، پھر گلی محلوں، سڑکوں پہ، چوک چوراہوں میں فیصلے ہوا کریں گے. اور یہ صرف اس لیے ہے کہ ایک شخص، اس کو پروٹیکشن دی جا رہی ہے، مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو. کوئی ان کے خلاف کارروائی کرنے کو تیار نہیں، کوئی ان کا کیس سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں لگانے کو تیار نہیں. ہمارے یہاں وزیر آباد میں مدثر نذیر اور احسن بے گناہ لوگ گرفتار ہوتے ہیں. غلام محمود ڈوگر جے آئی ٹی میں ان کا نام ڈالتا ہے، ان کی جس طرح بیل ہوتی ہے غضب خدا کا. اور دوسری طرف عمران احمد نیازی ہے کہ وہ اپنی مرضی سے بیل ڈکٹیٹ کرواتا ہے کورٹ کو. ان کا کیا قصور ہے کہ وہ بااثر نہیں ہے، وہ طاقت نہیں رکھتے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس. یہ تحریک انصاف نہیں، یہ تاریخ انصاف ہے. اس نے تاریخ کر دیا ہے انصاف کے نظام کو، اس تاریخ انصاف نے. اور اب اپنے عدلیہ میں بیٹھے سہولت کاروں کے ذریعے اس ملک میں بدامنی پھیلا رہے ہیں، اس ملک کو غیر مستحکم کرنا چاہتے ہیں. اور یہ ٹرک والا الزام دیکھیں، پچھلی دفعہ بھی جب محمد خان بھٹی کی آڈیو آئی کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. واضح طور پہ پرویز الہی صاحب ان جج صاحب کے گھر پہ بیٹھے ہیں، اثاثے سامنے آ گئے، کاغذ سامنے آ گئے، پلاٹ سامنے آ گیا. اور آج جب یہ ٹرک کی بات کی جا رہی ہے، اور ایک ٹرک کو میں آپ کو دوبارہ بتا رہا ہوں کہ اس کو بطور ایک رقم کے کوڈ ورڈ میں پیش کیا گیا ہے. سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے کہ ایک ٹرک کسی رقم کا کوڈ ورڈ ہے. تب جب ایک ٹرک تیار ہے اور ہمیں سزائیں دلوانے کی بات ہو رہی ہے اور جج صاحب کا نام لیا جا رہا ہے، فواد چوہدری صاحب نے نقوی صاحب کا نام لیا، میں تو نہیں اس کی صفائی دینا، کیا اس کیس کی تحقیقات ہونا، کیا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا اجلاس بلایا جانا، کیا یہ ان حالات میں ضروری نہیں ہو گیا؟ یا صرف سیاستدانوں کے لیے سزائیں رہ گئی ہیں؟ آپ سیاہ کریں، سفید کریں، ہم سرنگوں ہیں، سر تسلیم خم ہے آپ کے سامنے. تو یہ انصاف جو ہے یہ صرف سیاستدانوں کے ساتھ ہوگا؟ کیا آپ کے ساتھ بیٹھے ایک آنریبل جج جس پہ سنگین الزامات ہیں وہ تحقیقات کا سامنا نہیں کریں گے؟ کیا آئین کے اندر ایک سپریم کورٹ کے جج کے خلاف اس کی سماعت ہونا، کیا یہ آئین پاکستان میں پروویژن نہیں ہے؟ یہ نہیں کر رہے. کہہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے جج کے خلاف کوئی الزامات ہوں گے تو وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں جائیں گے اور جوڈیشل کاؤنسل ہی اس کی تحقیقات کر کے اس کا فیصلہ کرے گی.
تو یہ جتنی تاخیر کا آپ اس کو شکار کریں گے مزید سوالات اٹھیں گے, مزید یہ بات متنازع ہوگی, تنازعات کھڑے ہوں گے, مزید ادارہ داغدار ہوگا, ان ایماندار ججز پہ سوالات اٹھیں گے جن کا قلم صرف انصاف کے لیے چلتا ہے. یہ دوہرا نظام عدل